السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری کوشش ہے کہ آپ کی نمازیں صحیح ہوں، آپ کا قرآن صحیح ہو، اور روزانہ کے مسائل اور جتنا علم دین سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے اتنا علم آپ کو حاصل ہو جائے. اسی کوشش کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کام چل رہا ہے چینل کے ذریعے. آف لائن تو چلتا ہی ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن آن لائن اس لیے تاکہ فائدہ عام ہو سکے. آج میں جو چیزیں آپ لوگوں کی صحیح کرانے جا رہا ہوں وہ ہے نماز کے اندر کی وہ چیزیں، جیسے تکبیر ہے، تکبیر ہم کہتے ہیں، اور جو تسبیحات پڑھتے ہیں وہ چیزیں. جب ہم نیت باندھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اللہ اکبر. اس کو آپ حضرات اچھے طریقے سمجھ لیں کہ اللہ اکبر، کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ غلط ہے، بالکل بالکل غلط ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر، یہ سمجھ رہے ہیں آپ، اللہ پڑھا جائے گا. اس میں ہمارے بھائی بہنیں ہی غلطی کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ اکبر ہو جاتا ہے، وہ اکبر، یہ بالکل غلط ہے، بہت غلط ہے. تو جب ہم نیت باندھیں گے تو اس کے بعد ہم جو تسبیح کہیں گے اس کو ہم اس طرح سے کہیں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر. تو یہ یاد رکھیے گا، اللہ ہا ہے، اکبر الگ ہے. اب اس کو جب ہم ملائیں گے تو اللہ اکبر. اس طریقے سے نماز میں صاف ستھرا کے ورڈ ایک ایک صاف نکلے اور صاف بہترین نکلے، تاکہ ہمارے نمازیں صحیح ہو جائیں. دوسری چیز کہ جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو ہم رکوع سے اٹھتے ہیں تو کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ. اس میں ہم لوگ کیا غلطی کرتے ہیں، سمع اللہ لمن حمیدہ، سمع اللہ لمن حمیدہ، یہ غلط ہے. سمع اللہ لمن حمیدہ نہیں ہوگا، سمع اللہ سمع اللہ سمع سمع ال سمع اللہ. سمجھ رہے ہیں آپ، میں بار بار اس لیے بول رہا ہوں تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے. سمع اللہ سمع اللہ لمن حمیدہ، سمع اللہ لمن حمیدہ لمن حمیدہ، ٹھیک ہے؟ تو سمع اللہ لمن حمیدہ، اس طرح سے یہ ہو جائے گا. پھر جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد، ٹھیک. رکوع میں جو تسبیح ہم پڑھتے ہیں اس کو بھی اچھے طریقے سے آپ سمجھ لیں. رکوع میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے وہ یہ ہے، سبحان ربی ال. ہم لوگ کیا پڑھتے ہیں، پہلے تو عام طور پہ جو پڑھا جاتا ہے وہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم ربی العظیم پڑھتے ہیں. کچھ لوگ تو رب العظیم، یہ بہت غلط ہے. ہماری تسبیح جو رکوع والی ہے وہ صحیح اس طرح سے ہوگی، سبحان ربی ال ربی ال ربی ال عظیم عظیم، زا کی آواز نکلے گی. رکوع کی جو تسبیح ہے وہ اس طرح سے ہے، سبحان ربی ال ربی ال عظیم عظیم سبحان ربی ال عظیم، یہ ہو گیا. اسی طرح سے آپ دیکھیں تو سجدے کی جو تسبیح ہے وہ ہے سبحان ربی ال ربی ال اعلیٰ. اس میں ہماری غلطی کیا رہتی ہے، سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ، یہ بالکل غلط ہے. ہم سجدے میں جائیں چاہے تین مرتبہ تسبیح پڑھیں، لیکن اچھے سے پڑھیں، سبحان ربی ال اعلیٰ سبحان ربی ال اعلیٰ، اس طرح سے. تو نماز چاہے ہم تین مرتبہ پڑھیں گے تسبیح، لیکن وہ بہت اچھی ہوگی. تو تسبیح روح سجدے کی کیسے پڑھی جائے گی، سبحان ربی ال اعلیٰ، ٹھیک ہے نا؟ دوبارہ سن لیں، سبحان ربی ال اعلیٰ. اسی طریقے سے جب ہم سلام پھیرتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خیر وہ تو جب میں سلام سے ہی کراؤں گا تو یہ خود صحیح ہو جائے گا، لیکن اتنا یاد رکھ لیں، السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گیا. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو نماز کے اندر ہم لوگ کرتے ہیں روزانہ، اور اس میں اگر آپ کی جو غلطی ہے اس کو صحیح کر لیں، اور اگر غلطی نہیں ہے سب صحیح ہے تو بھائی اللہ کا شکر ادا کرے. بار بار سنیں گے انشاءاللہ زبان خود بخود صحیح ہو جائے گی. تو اس کو ویڈیو کو شیئر کریں اور بھائیوں بہنوں تک پہنچائیں تاکہ روزانہ کی غلطیاں صحیح ہو جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.